वेलकम बैक टू स्टडी इन स्क्रब्स। आज हम सब्जेक्ट फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के चैप्टर 4 कम्युनिकेशन का पार्ट 2 थर्ड ऑब्जेक्टिव से शुरू करेंगे। फैक्टर्स दैट फैसिलिटेट एंड इंटरफेयर विद इफेक्टिव कम्युनिकेशन। मौसर मौसलात में मददगार और रुकावट बनने वाले अवामल, यानी ऐसे अवामल जो इफेक्टिव कम्युनिकेशन में मददगार हों या फिर रुकावट बने। पहले हम पढ़ेंगे फैसिलिटेटिंग फैक्टर्स, इन्हेंसर्स जो मददगार होते हैं। एक्टिव लिसनिंग, अटेंटिव लिसनिंग, तवज्जो से सुनना। फुली फोकसिंग ऑन द स्पीकर, ऑब्जर्विंग नॉन वर्बल क्यूज एंड वैलिडेटिंग फीलिंग्स यूजिंग ऑल द सेंसेस। बोलने वाले पर पूरी तवज्जो मरकूज करना, गैर लफ्जी इशारों का मुशाहदा करना और तमाम हवास का इस्तेमाल करते हुए जज्बात की तौसीक करना। कॉन्ग्रुएंस, मुताबिकत। इंश्योरिंग योर वर्बल वर्ड्स perfectly match your non-verbal body language, for example expressing sympathy with a soft voice and a compassionate look। इस बात को यकीनी बनाना कि आपके लफ्जी अल्फाज आपके गैर लफ्जी जिस्मानी इशारों से मुकम्मल मुताबिकत रखते हों। मिसाल के तौर पर धीमी आवाज़ और हमदर्दाना नज़र के साथ हमदर्दी का इजहार करना। एम्पैथी, हमदर्दी। द एबिलिटी टू मेंटली पुट oneself into the client's position to understand their point of view without absorbing their emotional burden। अपने आप को ज़हनी तौर पर क्लाइंट मरीज़ की जगह पर रख कर उनके नुक्ता नज़र को समझने की सलाहियत बगैर उनके जज्बाती बोझ को अपने ऊपर सवार किए। अब आते हैं इंटरफेरिंग फैक्टर्स, बैरियर्स, रुकावट बनने वाले अवामल। पहला है एनवायरमेंटल नॉइज़, माहौलियाती शोर। लाउड हॉस्पिटल कॉरिडोर्स, ब्लारिंग टेलीविजन्स एंड फ्रीक्वेंट मॉनिटर अलार्म्स दैट डिसरप्ट कंसंट्रेशन। हस्पताल की राहदारियों का ऊंचा शोर, तेज़ आवाज़ में चलते हुए टेलीविज़न और मॉनिटर के बार बार बजने वाले अलार्म जो तवज्जो को मुंतशर करते हैं। एल्डर स्पीक एंड पैट्रोनाइजिंग एटीट्यूड्स, बुजुर्गाना अंदाज़े गुफ्तगू और सरपरस्ताना रवैये। यूजिंग टर्म्स ऑफ एंडरमेंट लाइक स्वीटी, हनी और पॉप विच डीह्यूमनाइजेस द पेशेंट। प्यार के अल्फाज इस्तेमाल करना जैसे कि स्वीटी, हनी या पॉप जो मरीज़ की तजलील का बायस बनते हैं। लैंग्वेज एंड कल्चरल बैरियर्स, ज़बान और सकाफ़ती रुकावटें, मिस अलाइनमेंट्स इन स्पोकन लैंग्वेजेस और डिफरिंग कल्चर्स, रूल्स रिगार्डिंग आई कॉन्टैक्ट, पर्सनल स्पेस एंड टच। बोली जाने वाली ज़बानों में फ़र्क या आँखों के राब्ते, ज़ाती जगह और छूने के हवाले से मुख्तलिफ सकाफ़ती असूल। फिर से शुरू करेंगे फैसिलिटेटिंग फैक्टर्स इन्हेंसर से ही। एनवायरमेंटल प्राइवेसी, माहौलियाती राजदारी। सिक्योरिंग ए क्वाइट कॉन्फिडेंशियल स्पेस, फॉर एग्जांपल क्लोजिंग डोर्स, पुलिंग कर्टन टू डिस्कस सेंसिटिव हेल्थ मैटर्स। हसास सेहत के मामलात पर बातचीत करने के लिए एक पुरसकून और खुफिया जगह को महफूज बनाना, मिसाल के तौर पर दरवाजे बंद करना, पर्दे खींचना। डेवलपमेंटल एप्रोप्रिएटनेस, नशोनुमा के लिहाज से मोजनियत। टेलरिंग लैंग्वेज एंड टेक्निक्स टू द क्लाइंट्स डेवलपमेंटल एज, फॉर एग्जांपल यूजिंग प्ले फॉर ए टोडलर वर्सेस रिस्पेक्टफुल डाटा शेयरिंग फॉर एन अडल्ट। क्लाइंट की उम्र और जहनी नशोनुमा के मुताबिक ज़बान और तकनीक को डालना, मिसाल के तौर पर एक छोटे बच्चे के लिए खेल के इस्तेमाल करना जबकि एक बालक के साथ एहतराम से मालूमात का तबादला करना। रिस्पेक्ट फॉर पर्सनल स्पेस, ज़ाती जगह का एहतराम। रिकॉग्नाइजिंग प्रोक्सिमिक्स इंटीमेट स्पेस इज़ 0 to 1.5 feet for physical assessment, personal space is 1.5 to 4 feet optimal for history taking and therapeutic dialogue। प्रॉक्सिमिक्स, फासलों के इल्म को समझना। जिस्मानी मानने के लिए इंतहाई करीबी जगह 0 से 1.5 फुट होती है जबकि तिब्बी हिस्ट्री लेने और बाहमी गुफ्तगू के लिए ज़ाती जगह 1.5 से 4 फीट बेहतरीन होती है। अब आएंगे इंटरफेरिंग फैक्टर्स, बैरियर्स की तरफ। कोग्निटिव एंड सेंसरी इम्पेयरमेंट, दिमागी और हिस्सी नकाइस। एक्सप्रेसिव रिसेप्टिव एफिजिया, अनकरेक्टेड हेयरिंग और विजुअल डिफेक्ट्स और एक्यूट डिलीरियम डिमेंशिया। इजहार करने या समझने के कमज़ोरी, समात या बिनाई के ऐसे नकाइस जिनका इलाज ना किया गया हो, या शदीद हिज़ान, डिमेंशिया, भूलने की बीमारी। एक्यूट पेन, फटीग एंड हाई एंग्जाइटी, शदीद दर्द, थकन और तेज़ घबराहट। एक्सट्रीम फिजिकल डिस्कम्फर्ट और साइकोलॉजिकल पैनिक एक्ट्स एज ए कोग्निटिव फिल्टर ब्लॉकिंग इफेक्टिव डिकोडिंग। शदीद जिस्मानी तकलीफ या नफ्सियाती खौफ एक जहनी फ़िल्टर का काम करता है जो पैगाम को मौसर तरीके से समझने में रुकावट बनता है। टेरिटोरियलिटी वायलेशंस, इलाकाई हदूद की खिलाफ वर्जी। इन्वेडिंग ए पेशेंट्स प्रिसीव टेरिटरी, देयर बेड, बेड साइड टेबल और पर्सनल बिलोंगिंग्स
وداؤٹ وارننگ اور پرمیشن. مریض کی مخصوص جگہ جیسے ان کا بستر، بیڈ کے پاس رکھی میز یا ذاتی سامان میں بغیر کسی اطلاع یا اجازت کے دخل اندازی کرنا. ہمارا چوتھا آبجیکٹیو ہے ٹیکنیکس دیٹ فیسیلیٹیٹ اینڈ انٹرفیئر ود افیکٹو کمیونیکیشن. افیکٹو کمیونیکیشن میں مددگار اور رکاوٹ بننے والی تکنیکیں. اب ہمارے تھرڈ آبجیکٹیو میں فیکٹرز تھے جبکہ چوتھے میں ٹیکنیکس ہیں. ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ فیکٹرز یہ ان حالات اور خصوصیات کے بارے میں ہیں جو کمیونیکیشن کے دوران پہلے سے موجود ہوتے ہیں یا اثر انداز ہوتے ہیں. مثالیں: ماحول کا شور، مریض کی عمر یا ثقافت اور نرس کا ہمدردانہ رویہ. جبکہ ٹیکنیکس میں یہ ان طریقہ کار اور مہارتوں کے بارے میں ہے جنہیں نرس شعوری طور پر گفتگو کو بہتر بنانے کے لیے استعمال کرتی ہے. مثال کے طور پر کھلے سوالات پوچھنا، خاموشی اختیار کرنا اور مریض کو بات جاری رکھنے کی ترغیب دینا. پہلے ہم پڑھیں گے فیسیلیٹیٹنگ تھراپیوٹک ٹیکنیکس. وہ تکنیکیں جو مددگار ثابت ہوتی ہیں. یوزنگ سائلنس، خاموشی کا استعمال. ایکسیپٹنگ پاز اور سائلنس وداؤٹ انٹرجیکٹنگ وربل ریسپانسز gives the client time to organize their thoughts and process deep emotions. لفظی جوابات کے ذریعے مداخلت کیے بغیر گفتگو میں وقفوں یا خاموشی کو قبول کرنا. یہ کلائنٹ مریض کو اپنے خیالات کو ترتیب دینے اور گہرے جذبات کو سمجھنے کا وقت دیتا ہے. پرووائڈنگ جنرل لیڈس، عام رہنمائی فراہم کرنا. یوزنگ اسٹیٹمنٹس اور کویسچنس دیٹ انکریج دا کلائنٹ ٹو چوز دا ٹاپک اینڈ کنٹینیو وربلائزنگ. فار ایگزامپل، پرہیپس یو وڈ لائک ٹو ٹاک اباؤٹ، گو آن. ایسے بیانات یا سوالات کا استعمال کرنا جو کلائنٹ کو موضوع منتخب کرنے اور اپنی بات جاری رکھنے کی ترغیب دے. مثال کے طور پر، شاید آپ اس بارے میں بات کرنا چاہیں گے، بات جاری رکھیں. یوزنگ اوپن اینڈڈ کویسچنس، کھلے سوالات کا استعمال. انوائٹنگ دا کلائنٹ ٹو ایلوبریٹ rather than give a simple yes no answer. For example, tell me more about how you have been managing your medications at home. کلائنٹ کو صرف ہاں یا نہ میں جواب دینے کے بجائے تفصیل سے بات کرنے کی دعوت دینا. مثال کے طور پر، مجھے اس بارے میں مزید بتائیں کہ آپ گھر پر اپنی دوائیوں کا انتظام کیسے کرتے رہے ہیں. ری اسٹیٹنگ اور پیرافریزنگ، دوبارہ بیان کرنا یا اپنے الفاظ میں کہنا. ایکٹیولی لسننگ اینڈ ریپیٹنگ دا کور تھاٹس اور فیلنگز آف دا کلائنٹ ان سملر فیور ورڈز ٹو ویریفائی انڈرسٹینڈنگ. توجہ سے سننا اور اپنی سمجھ کی تصدیق کرنے کے لیے کلائنٹ کے بنیادی خیالات یا جذبات کو ملتے جلتے اور کم الفاظ سے دہرانا. ریفلیکٹنگ، عکس بندی کرنا، عکاسی. ڈائریکٹنگ آئیڈیاز، فیلنگز اور کویسچنز بیک ٹو دا کلائنٹ سو دیٹ دے کین ایکسپلور دیم فردر اینڈ مینٹین autonomy. فار ایگزامپل، پیشنٹ: should I have surgery? Nurse: you are wondering if surgery is the best choice for you. خیالات، جذبات یا سوالات کو واپس کلائنٹ کی طرف موڑنا تاکہ وہ ان پر مزید غور کر سکیں اور اپنی خود مختاری برقرار رکھ سکیں. مثال کے طور پر، مریض: کیا مجھے سرجری کروانی چاہیے؟ نرس: آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ کیا سرجری آپ کے لیے بہترین انتخاب ہے. فوکسنگ، توجہ مرکوز کرنا. helping the client expand on a topic of clinical importance rather than letting them jump between subjects when ambiguous. طبی لحاظ سے اہم موضوع پر تفصیل سے بات کرنے میں کلائنٹ کی مدد کرنا بجائے اس کے کہ وہ گھبراہٹ یا بے چینی میں بار بار موضوع بدلتا رہے. سیکنگ کلیریفیکیشن، وضاحت طلب کرنا. asking the patient to explain a broad, vague or confusing statement. For example, I am not sure. I understand what you mean by feeling of. Could you describe that feeling? مریض سے کسی وسیع مبہم یا الجھن پیدا کرنے والے بیان کی وضاحت کرنے کے لیے کہنا. مثال کے طور پر، مجھے یقین نہیں ہے کہ طبیعت ٹھیک نہ لگنے سے آپ کا مطلب سمجھ سکا ہوں. کیا آپ اس احساس کی وضاحت کر سکتے ہیں؟ انٹرفیئرنگ نان تھراپیوٹک ٹیکنیکس بیریئرز، مداخلت کرنے والی غیر علاجاتی تکنیکیں رکاوٹیں. اسٹیریوٹائپنگ، روایتی سوچ. offering generalized and oversimplified beliefs about groups of people or situations. For example, men don't cry. All patients get nervous before procedures. لوگوں کے گروہوں یا حالات کے بارے میں عام اور حد سے زیادہ سادہ عقائد پیش کرنا. مثال کے طور پر، مرد روتے نہیں ہیں. طریقہ کار: آپریشن سے پہلے تمام مریض گھبرا جاتے ہیں. گیونگ کامن ایڈوائس، عام مشورہ دینا. ٹیلنگ دا کلائنٹ واٹ ٹو ڈو بیسڈ آن دا نرسز personal opinions or values, which robs the patient of autonomy. For example, if I were you, I would take the chemotherapy. نرس کی ذاتی آرا یا اقدار کی بنیاد پر مریض کو یہ بتانا کہ اسے کیا کرنا چاہیے، جس سے مریض کی اپنی مرضی
اور آزادی چھن جاتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر میں آپ کی جگہ ہوتا تو میں کیمو تھراپی کروا لیتا۔ گیونگ فالس ری ایشورنس، انوارنٹڈ ری ایشورنس، جھوٹی تسلی دینا، بے جا دلاسا دینا۔ یوزنگ کمفرٹنگ کلیشے اور میکنگ ungrounded promise to block the client's real anxieties. For example, don't worry, I am sure your biopsy results will be completely normal. مریض کی حقیقی بے چینی اور خوف کو دبانے یا روکنے کے لیے تسلی بخش جملوں کا استعمال کرنا یا ایسے وعدے کرنا جن کی کوئی ٹھوس بنیاد نہ ہو۔ مثال کے طور پر فکر نہ کریں، مجھے یقین ہے کہ آپ کی بایوپسی کی رپورٹ بالکل نارمل آئے گی۔ آسکنگ وائی کویسچنس، کیوں والے سوالات پوچھنا۔ ڈائریکٹ انکوائریز انٹو دا پیشنٹس موٹیویشنز، دس کیریز این امپلک ٹون آف ایکوزیشن اور کریٹیسزم، پٹنگ دا پیشنٹ آن دا ڈیفینسو۔ فار ایگزامپل، وائی ڈیڈ یو مس یور کلینک اپوائنٹمنٹ۔ مریض کے مقاصد یا وجوہات کے بارے میں براہ راست پوچھ گیچھ کرنا، اس میں الزام تراشی یا تنقید کا ایک ڈھکا چھپا تاثر ہوتا ہے جس سے مریض اپنا دفاع کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کلینک کی اپائنٹمنٹ پر کیوں نہیں آئے۔ بینگ ڈیفینسو، دفاعی رویہ اختیار کرنا۔ Attempting to protect a staff member, the physician or the hospital from negative comments or criticism made by the patient. مریض کی طرف سے کیے جانے والے منفی تبصروں یا تنقید سے عملے کے کسی رکن، ڈاکٹر یا ہسپتال کو بچانے کی کوشش کرنا۔ چیلنج کرنا، demanding logical proof from the client or forcing them to defend their perception or delusions. مریض سے منطقی ثبوت کا مطالبہ کرنا یا انہیں اپنے خیالات یا وہم کا دفاع کرنے پر مجبور کرنا۔ چینجنگ دا سبجیکٹ، موضوع تبدیل کرنا۔ ڈائریکٹنگ دا کمیونیکیشن ٹو اے کمپلیٹلی نیو ٹاپک بیکاز دا نرس فیلز پرسنلی انکمفرٹیبل ود دا پیشنٹس کرنٹ ٹاپک سچ ایز ڈیتھ اور گریف۔ گفتگو کا رخ بالکل نئے موضوع کی طرف موڑ دینا کیونکہ نرس ذاتی طور پر مریض کے موجودہ موضوع جیسے موت یا غم سے غیر مسبوق یا غیر مخلصانہ طور پر بے سکونی محسوس کرتی ہے۔